मोहतरम नादरीन और मौजूद सामीन किराम, सदक़तुल फ़ितर की मकदार क्या है और किस आदमी को अदा करना चाहिए, कब अदा करना चाहिए, तो इसके मुतालिक मैं आपको चंद बातें बता रहा हूँ जो हमारे ज़हन नशी होनी चाहिए। लोग पूछते फिरते हैं उलमाए किराम से कि सदक़तुल फ़ितर क्या है, जिसको अपनी भाषा में फ़ितरा कहा जाता है, ये क्या है और कितना देना चाहिए। तो दोस्तों, अहादीस मुबारका से हमें ये मिलता है कि एक सा सदक़तुल फ़ितर हर आदमी के नाम का देना पड़ेगा। जितने भी अपने घर के अंदर अफराद हैं, जितने भी सदस्य हैं, उनके एक एक आदमी के नाम का एक सा आपने को सदक़तुल फ़ितर निकालना पड़ेगा। अब ये सा क्या है? ये अरब का एक नापने तोलने का मेज़रमेंट है, उसको सा कहा जाता है और सा 4 मुद का होता है। और ये मुद भी अरबी लफ्ज़ है। तो मुद कितने का होता है? तो मुद जो है आजकल की सऊदीया गवर्नमेंट की फतवा कमेटी ने बताया कि क्योंकि ये मेज़रमेंट उन लोगों का ही है, पैमाना उन लोगों का है, वो उन लोगों ने इसका कैलकुलेशन निकाला है कि एक मुद जो है ये 600 ग्राम का होता है या 650 ग्राम का होता है। तो एक सा जो है ये 2400 ग्राम का भी हुआ और बाज़ इसको 2600 ग्राम भी बताते हैं और बाज़ इसको 2750 ग्राम भी बताते हैं। बहरहाल एहतियात इसी में है कि 3.25 किलो गंदम एक आदमी के नाम का सदक़तुल फ़ितर दिया जाएगा। अब हदीस के अंदर गंदम भी है, हदीस के अंदर किशमिश भी है, खजूर भी है, जौ भी है और इस तरीके से पनीर भी है। अब जिस इंसान की जितनी ताकत, खुसूसन जो ग़िज़ा हम इस्तेमाल करते हैं, तो हम अक्सर व बेशतर तो गंदम यानी गेहूँ ही इस्तेमाल करते हैं, तो हमें गेहूँ ही अदा करना पड़ेगा। अब किसी की कोई ताकत है, गुंजाइश है, वो अगर किशमिश देना चाहता है तो किशमिश भी दे सकता है। तो ये 3.25 किलो आज के ज़माने के अंदर बनता है। याद रखना, 3.25 किलो गंदम या फिर उसकी कीमत आपको अदा करनी पड़ेगी। अहले हदीस की यहाँ कीमत नहीं चलती है, वो कहते हैं कि अनाज ही देना पड़ेगा। इमाम शाफी के फतवे के कौल को लेकर वो चलते हैं। और अहनाफ के यहाँ जो है आप अनाज भी दे सकते हो और अनाज की कीमत भी दे सकते हो, जो मौजूदा ज़माने के अंदर उसकी कीमत बनती है। हमारे अपने इलाके के हिसाब से हम कीमत लगाएंगे, जो मार्केट में उसका भाव है हम उसी के भाव की कीमत लगाकर अनाज की हम पैसे भी दे सकते हैं और गंदम गेहूँ यानी अपने सदक़तुल फ़ितर के नाम पे निकाल सकते हैं। हर आदमी के हिसाब से दिया जाएगा। यहाँ तक कि अगर छोटा बच्चा है तो उसके नाम का भी सदक़तुल फ़ितर निकाला जाएगा। ईद की सुबह फजर से पहले अगर कोई बच्चा पैदा हुआ है तो उसका भी सदक़तुल फ़ितर निकालना पड़ेगा और ये देना ज़रूरी है। सदक़तुल फ़ितर देना चाहिए। ये रोज़े की कंपल्सेशन है। रोज़े में अगर कोई कमी बेशी रह जाती है तो उसको ये पूरा करता है सदक़तुल फ़ितर। और जो रोज़ेदार नहीं है उसको भी देना पड़ेगा और जो रोज़ा रखता है उसको भी देना पड़ेगा। छोटे बच्चे के नाम का भी हमको सदक़तुल फ़ितर निकालना अनिवार्य ज़रूरी है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अगर साहिब निसाब हो तो सदक़तुल फ़ितर अदा करो। अगर आप साहिब निसाब नहीं हैं तो भी आप सदक़तुल फ़ितर तो दे सकते हैं। ये तो हर आदमी की ऐसी गुंजाइश हो सकती है आज के ज़माने के अंदर तो सदक़तुल फ़ितर अदा करें। अब सदक़तुल फ़ितर किन लोगों को देना चाहिए? जो गरीब है, हमारे समाज के अंदर मुफलिस है, तंगदस्त है, बिल्कुल बेरोज़गार है, कमाई का ज़रिया नहीं है, उसको दे सकते हैं। गरीब गुरबा को दे सकते हैं, मिस्कीन को दे सकते हैं, यतीम बच्चों को दे सकते हैं, बेवा औरत को दे सकते हैं और मदारिस के अंदर भी हम दे सकते हैं जो मदारिस उसके मुस्तहिकीन हैं। वो ऐसा नहीं कि आप सदक़तुल फ़ितर मदारिस में दो और मदरसे वाले उनके लिए गाड़ियों का तेल ख़रीदे गाड़ी चलाने के लिए। आजकल तो ऐसा ही हो रहा है। अल्लाह रहम फरमाए, ठीक है ना।
ہاں تو آپ صدقۃ الفطر ضرور مدارس میں بھی دے سکتے ہو، جہاں پہ طالب علم پڑھتے ہیں ان کو بھی آپ دے سکتے ہو۔ تو یہ ہے، اور صدقۃ الفطر کی مقدار آپ کو میں نے بتا دی، 3.25 کلو گیہوں بنتا ہے آج کے زمانے کے اندر، اور عربی میں اس کو کہا جاتا ہے 1 سا دینا پڑے گا، جس سا کے اندر 4 مد ہوتے ہیں، اور ایک مد 600-700 گرام کا ہوتا ہے۔ اب آپ خود حساب لگا سکتے ہو۔ تو دوستو یہ ہے مسئلہ صدقۃ الفطر کا، اور ادا کرنا چاہیے، اور ضروری ہے، دینا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غربت کی زندگی گزاری۔ اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امیر ہوتے تو آج ہر انسان کی یہ چوائس ہوتی کہ میں بھی امیر بنوں، میں بھی نبی کی سنت کے اوپر چلوں۔ ہمارے آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت بڑے دولت مند تھے، تو میں بھی دولت کو حاصل کروں۔ دنیا کا حرص، لالچ اس کے دل میں بیٹھ جاتا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سادہ زندگی گزار کر دنیا کو یہ بتا دیا، الفقر و فخری، غریبی میری پسند ہے، میرا فخر ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کو غریبی پسند ہے، اور اللہ کے نبی کو غریبی پسند ہے۔ خود اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ذکر کرتی ہے کہ کبھی کبھی ہمارے گھر کے اوپر 1 مہینہ 2 مہینہ سے چولہا نہیں جلتا تھا۔ کون کہہ رہی ہے؟ ہماری ماں اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہے کہ 2 مہینے ہمارے گھر کے اوپر چولہا نہیں جلتا۔ کبھی کھجوریں پھانک لی، کبھی ستو پھانک لیا، کبھی کھجوریں کھا لی، کبھی پانی پی لیا، بس اس طریقے سے ہم زندگی گزارتے تھے۔ کھجوریں بھی کوئی کونٹل کے حساب سے نہیں، 4-5 کھجوریں کھا لی۔ اور وہ ایلا والا واقعہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا، بہت مشہور اور معروف ہے، دل کو لرزانے والا واقعہ ہے کہ ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات سے ناراض ہوئے، کیونکہ ازواج مطہرات نے ایک ایسا مطالبہ کر دیا کہ اب تو مال کی فراوانی ہو گئی، اب ہمارے لیے زیادہ وظیفہ مقرر کریں، ہمارے لیے خرچہ پانی زیادہ مقرر کریں۔ تو اس کے اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات سے ناراض ہو کر مکان کی چھت کے اوپر چلے گئے، اور 1 مہینہ تک بائیکاٹ کیا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو آئے اور اپنی بچی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹا، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر ازواج کو بھی آپ نے سمجھایا کہ نبی کو ناراض کیوں کیا۔ پھر حضرت عمر فاروق اللہ کے نبی کی دل جوئی کے لیے آپ چھت کے اوپر گئے تو سرکار دو جہاں آقا نامدار محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چٹائی کے اوپر سو رہے تھے، اور جب آپ اٹھے تو آپ کی پیٹھ کے اوپر جو ہے وہ چٹائی کے نشان موجود تھے۔ وہ آقا نامدار، وہ محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرور کائنات، صاحب لولاک، سید الانبیاء، رحمت للعالمین، رحمت للعاشقین صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے لیے اللہ نے زمین بنائی، آسمان بنایا، حور و ملائکہ بنایا، شہنشاہوں کو بنایا، بڑے بڑے بادشاہ بھی اللہ کے نبی کے صدقے بدولت اس دنیا کے اندر آئے۔ آپ کی ذات وجہ تخلیق کائنات ہے، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آج وہ بڑی ہستی، اتنی بڑی ہستی، اللہ کے حبیب، اللہ کے محبوب، اللہ کے پیارے، اللہ کے دلارے، اور آج وہ چٹائی کے اوپر سو رہے ہیں، اور چٹائی کے نشان آپ کے بدن کے اوپر ہیں۔ آپ اٹھ کے بیٹھے تو حضرت عمر فاروق نے آپ کو ہنسانے کے لیے، آپ کی دل جوئی کے لیے، حضرت عمر فاروق نے کہا کہ یہ مکے کی عورتیں تو بہتر تھی کہ وہ اس طریقے کا مطالبہ نہیں کرتی تھی، لیکن یہ مدینے کی عورتوں کو کیا ہو گیا کہ اس طرح کی مطالبہ کرتی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے، اور حضرت عمر فاروق نے کہا کہ یہ اللہ کے نبی، رومن اور پرشین امپائر کے بادشاہ تو کس طریقے کی ٹھاٹھ والی زندگی گزارتے ہیں، اور ایک ہم ہیں جو کیسی زندگی گزارتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عمر، ابھی بھی آپ کے دل سے دنیا کی محبت نہیں نکلی ہے۔ حضرت عمر بہت پچھتائے۔ پھر عمر فاروق نے وہ خلافت قائم کی جس کے اندر عدل و انصاف ہوا کرتا تھا، جس کے اندر یہ تھا جو صحیح معنی میں کہتے تھے نہ کھاؤں گا نہ کھانے دوں گا۔ یہ عمر فاروق کی مثال ہے جنہوں نے یہ کر کے دکھایا،
اپنے بدن کے اوپر 70 پیوند لگا کر اپنے کپڑوں کے اوپر بتایا۔ یہ ہے زندگی جو انصاف والی زندگی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق سے نوازے۔